بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اس بات میں تو کوئی شک نہیں کہ اسلام ایک سچا مذہب ہے اور قرآن پاک ایک سچی کتاب ہے۔ ہم نے اپنی زندگی میں بہت سے ایسے واقعات سنے ہوں گے کہ جس میں گاڑی کو آگ لگ گئی مگر اس میں موجود قرآن پاک محفوظ رہا، یا گھر کو آگ لگ گئی اور کمرے کے اندر رکھا ہوا قرآن پاک بالکل محفوظ رہا۔ یہاں پر آج ہم آپ کو قرآن مجید فرقان حمید کے معجزات پر مبنی دو واقعات سناتے ہیں، جن میں سے ایک واقعہ مسیح مبلغ کا ہے جس نے قرآن پاک کو چیلنج کیا تھا، اور دوسرا واقعہ ڈیرہ مراد جمالی کے ایک گاؤں کا ہے جہاں ایک گھر کو آگ لگ گئی۔ مزید ڈسکس کرنے سے پہلے، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل پی کے نیوز سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔ یہاں پر ہم آپ کو بتائیں گے کہ پہلا واقعہ سن 2014 میں شمالی نائجیریا کے صوبہ گنخولی میں واقع موپ نامی ایک گاؤں کا ہے، جہاں پر ایک شخص جس کا نام عمر تھا، جو کہ پیدائشی طور پر عیسائی تھا مگر مسلمانوں کے حسن و معاشرت اور سیرت و کردار سے متاثر ہو کر اسلام قبول کر بیٹھا تھا۔ کچھ عرصہ مسلمان رہنے کے بعد یہ شخص دوبارہ عیسائی بن گیا اور یہ شخص مسیحت کا پرجوش خطیب اور مبلغ ہو گیا۔ اس کی تقاریر اکثر اسلام دشمنی پر مبنی ہوتی تھیں۔ ایک دن عیسائیوں کے گرجا گھر میں اپنے خطاب کے دوران قرآن پاک کی تکذیب کر رہا تھا، کہنے لگا، اگر قرآن پاک اللہ کی سچی کتاب ہے تو آج میں زندہ سلامت اپنے گھر نہ پہنچوں۔ اور پھر قدرت الہی کا کرشمہ دیکھیں، ساری دنیا نے یہ دیکھا کہ اس دن وہ مبلغ بالکل زندہ سلامت گھر نہیں پہنچ پایا تھا۔ ہوا کچھ یوں کہ گرجے سے نکل کر گھر کو جاتے ہوئے ایک نالے کو عبور کرتے ہوئے اس میں گر پڑا اور اس کی موت واقع ہو گئی۔ اس عبرتناک واقعہ سے متاثر ہو کر ارد گرد کے تین گاؤں مسلمان ہو گئے، جن میں گرجا گھر کا پادری بھی شامل تھا۔ دوسرا واقعہ کچھ سال قبل پہلے کا ہے۔ یہ واقعہ روز نامہ جنگ نے 31 مئی 1993 کو اپنے لاہور ایڈیشن میں شائع کیا تھا۔ ڈیرہ مراد جمالی کے ایک جھونپڑی نما گھر میں ایک عورت گھر میں کھانا پکا رہی تھی کہ تیز آندھی آ گئی اور چند چنگاریاں اٹھیں اور پورے گھر کو آگ لگ گئی، اور دیکھتے ہی دیکھتے ساتھ والے تین گھر بھی اس آگ کی لپیٹ میں آ گئے۔ اچانک لوگوں نے دیکھا کہ ایک گھر سے قرآن پاک اڑا اور آسمان کی جانب مہوے پرواز ہو گیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ اس واقعہ کو وہاں پر موجود تقریباً 500 لوگوں نے دیکھا اور اللہ اکبر اور سبحان اللہ کا ورد کرنے لگے۔ اس ویڈیو کے حوالے سے کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔